شکر جبھائی ایسے جب انہوں نے وہاں سے کہا پاکستان مراد آباد، میں نے کہا یہ پاکستان مراد آباد کہنے کے بجائے آپ ایشو پر آ جاؤ، یہ جو اسپیکر نے غلطی کی ہے کہ اس نے رویال مسلمانوں اور بنگلہ دیشی مسلمانوں کہا کہ انہیں کی وجہ سے وہ بیچارہ یہاں پناہ گزین بن کے آ گئے ہیں اور یہاں بڑی قسم پرسی کی حالت میں زندگی بسر کر رہے ہیں، یہ مسلمان ہیں تو اس لیے آپ ایسے آپ کو بس بس بولا پاکستان زندہ باد، یس میں نے بولا، میں نے بولا اس کے جب اس نے ایسے انہوں نے کہا تو میں نے بولا اس میں کیا لگتا نہیں ایسے ایم ایل اے ہیں، نہیں نہیں آپ کو وہ میرے اوپر چھوڑو، آپ میری ریویو لے نہیں ہے آپ، میں نے ریویو اپنا دے دیا، دیٹس آل، آپ کو اس میں مطلب اس میں کیا مطلب آپ کا کیا مطلب ہے، آپ میرے یونیورسٹی یہ انکوائری کر رہے ہیں، نہیں میں نے کہہ دیا آپ کو اس سے کیا آپ کو اس سے کیا تکلیف پہنچتی ہے، میں نے کہہ دیا اس میں آپ کو کوئی تکلیف نہیں پہنچتی، یہ میرا اپنا ویو ہے، پرسنل ویو ہے، ہاؤس کے اندر کہہ دیا، آپ کے سامنے بھی کہتا ہوں اس میں آپ کو کوئی تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے،